لفظ احسن ایک ایک لفظ ایک ایک دوسرے سے صحت خدا ریحان اعظمی صاحب کو صحت کلی عطا فرمائے اور ریحان اعظمی صاحب کا فرزند سلمان اعظمی صاحب کو اعلی لین کی جگہ عطا فرمائے لفظ شایان کہاں سے نہ ہو طالب سا قلب دا کیا کہنے قلب دان مرحبا لفظ میں احسن لوگ کہتے ہیں کرو آپ کی مدحت اور بے لہجے قرآن کلام کا صدقے آج کی خوشی کے صدقے کیونکہ بیٹے کو دفنا کر آئے ہیں نور عبد الرحمن تھی کہتے ہیں کہ آج آل محمد کے گھر میں خوشی ہے میں خوشی کو نہ مناؤں یعنی ہم نے ہی تو میرے بیٹے ہی سلمان اعظمی نے تو منعقد کی تھی دفنا کر آئے بیٹے کو اور پھر جشن زہرا جشن زہرا سلام رہا کیا جشن عید شجاع کیا اس کے بعد اسے کہنے لگے فرحان یہ جشن کے دن گزر جائیں آل محمد کی خوشیوں میں خوشی ہے غم میں غم ہے پھر ایک دن نکالوں گا جب اپنے بچے کو رہوں گا خدا ان کو ہمت دے شعر سنیے گا لفظ میں شاید کہاں سے لاؤں اب طالب سا قلم دان کہاں سے لاؤں آپ کے ایسے مسلمان کہاں سے لاؤں آج میں ایسے مسلمان کہاں سے لاؤں نفس میں آپ کی دنیا کو
شایان کہاں سے آپ کی نعت تو لکھنا ہے مگر سوچ تو گھر کی سالانہ محفل کا ہے نا. میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں ہزاروں کا مجموع لاکھوں کا مجموع خاموش ہو. نہیں اب یہ سلیکٹڈ محفل ہے, خاص گھر والے اور انوائٹڈ لوگ بیٹھے ہیں, لیکن سارے لوگ جا رہے ہیں. یہ کمال کی بات ہے. پھر اب شیر سنیے گا, مکہ پیش کرو, پھر آنا جو صاحب کی دعا کروں گا مولانا سے صحت کلیہ عطا فرمائے اور جوان سال بیٹے سلمان آزمی کے ہم کو سہنے کی ہمت عطا فرمائے. لفظ میں آپ کے سلمان اعظمی سلام کے صدقے, ان کے بابا کے سلام کے صدقے مولا علی میں جگہ جگہ فرمائے. کھو گیا کھو گیا کھو ریحان کہاں سے لاؤ
اپنے دل ڈھونڈ کے ریحان کہاں سے لاؤ، اپنا دل ڈھونڈ کے فرمان کہاں سے شایان کہاں سے لاؤ، ابو طالب قلم دان کہاں سے لاؤ، لفظ میں